اسلام علیکم دوستو، کیا حال چال ہیں جی؟ میں محمد شاہد ہوں، امید ہے کہ سب بھائی خیریت سے ہوں گے، اللہ پاک سب کو خوش رکھے جی، شاداب رکھے۔ شوکت بھائی ہیں ہارون آباد سٹی ضلع بہاول نگر سے، 15 بچھڑیوں کی لاٹ لے کے ہیں دوستوں کے لیے، ایک بہترین پیکج اور سستی قربانی۔ نمبر چل رہا ہے سکرین کے اوپر شوکت بھائی کا، اس پہ کال بھی ہے اور واٹس اپ بھی ہے۔ 15 کی ڈیٹیل یہ ہے کہ ان میں 8 کھیری ہیں اور 7 جو ہیں وہ دو دانت ہو چکی ہیں، باقی ان میں جو میٹ ویٹ بتا رہے ہیں شوکت بھائی وہ 4.5 من 4.25 من یہ میٹ ویٹ ہے، باقی 4.5 من سے بھی زیادہ بچھڑیاں ہیں کچھ۔ جو بھی دانا پسند آتا ہے کوشش کریں کہ لاٹ کا سودا کر لیں جو فارمر حضرات ہیں، کیونکہ ایسی بریڈ ملتی نہیں ہے، نسلیں بڑی مشکل سے ملتی ہیں اور فارموں کی شان ہوتی ہے، یہ آگے فیوچر کا فیصلہ کرتی ہیں آپ کے فارم کا، تو اس لیے نسل پہ کام کریں۔ اور جو دوست قربانی کے لیے انٹرسٹڈ ہیں، قربانی کی خواہش رکھتے ہیں، ان کے لیے بھی بہترین ہے، اس سے سستی قربانی نہیں ہونی۔ 4-4.5 من تک میٹ ویٹ ہے، ڈیمانڈ بڑی ریزنیبل ہے، 1,05,000 روپیہ پر پٹھا، 1,05,000 روپے کی ایک بچھڑی ہے اور 15 بچھڑیاں ہیں، کھیری ہیں 8 اور 7 دو دانت ہیں۔ جو پسند آتی ہے یا آپ ان کو بول دیں کہ دو دانت چاہیے یا کھیری چاہیے یا ہلکے میٹ ویٹ میں چاہیے یا زیادہ میٹ ویٹ میں چاہیے، کیونکہ کچھ دوست جو ہیں وہ شوق کرتے ہیں کہ فیمیل قربانی کے لیے ہو، باقی کچھ لوگ جو ہیں وہ میل کے چکر میں ہوتے ہیں کہ میل ہو قربانی کے لیے، تو یہ ہر دوست کا اپنا اپنا شوق ہے، ایک لگن ہے، شوق کی قربانی ہوتی ہے، بے شک وہ بکرا ہے یا بچھڑی ہے یا بچھڑا ہے۔ تو مزید آپ کو اس میں ڈسکاؤنٹ بھی ہلکا پھلکا ہو جائے گا، آپ ان سے رابطہ کریں۔ 4.25-4.5 من تک میٹ ویٹ ہے اور اس کے بعد 8 کھیری، 7 دو دانت، 1,05,000 روپیہ پر پٹھا۔ جو بھی دوست انٹرسٹڈ ہو ویڈیو کال کر لیں، پرائز فائنل کر لیں، ٹوکن کر دیں، ایک ویڈیو کال لائیو کال پہ ملا کے آپ اپنا جرم چیک کر سکتے ہیں۔ لائیو کال جب کریں گے آپ کو سارا کچھ آپ کے سامنے آ جائے گا، کیسے چلتی ہے، کیا صورت حال ہے جانور کی، ماشاءاللہ آپ ہائٹ دیکھ لیں، ان کی لینتھ ہیں، جھلر ہیں، کسی چیز کی کمی نہیں ہے، اور پھر یہ پیچھے سے خالی بھی نہیں ہے، یہ آپ دیکھ لیں، خالی نہیں ہے ماشاءاللہ، فٹ پیچھے سے چڑھائی ہے بچھڑیوں کی۔ تو بریڈ کے لیے بھی بہترین ہے پیکج اور قربانی کے لیے بھی بہترین پیکج ہے، جیسے آپ کو اچھا لگے۔ مزید آپ ان کی ڈیٹیل کے لیے شوکت بھائی سے رابطہ کریں۔ 1,05,000 کی ایک ہے، کارگو کی سہولت پورے پاکستان میں ہے، کسی بھی سٹی میں آپ ڈیلیور کروائیں، انشاءاللہ بالکل ریزنیبل کرائے میں یہ آپ کے فارم تک پہنچ جائے گی۔ باقی معلومات شوکت بھائی سے۔ ویڈیو اچھی لگے نیچے جو شیئر کا آپشن آ رہا ہے اس پہ جائیں، فیس بک کے گروپوں میں، واٹس اپ کے گروپوں میں، فیس بک آئی ڈی پہ شیئر ضرور کریں، آپ کے جو دوست ہیں وہ بھی فارمر ہیں، فارمنگ میں انٹرسٹڈ ہیں، اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیا کریں اچھی چیز۔ باقی لائک ویڈیو کو لائک لازمی کریں، سپر ٹی وی کو سپورٹ کریں، دعاؤں میں یاد رکھیں جی، جزاک اللہ۔